يا اهلا وسهلا الباكستان الباكستانيه السلام عليكم يا اهل القبور اهل القبور کا مطلب پتہ ہے آپ کو اسی لیے تو بولا ہے اچھا بھائی جان کون سے شیخ ہیں آپ کہاں سے انٹری ماری آپ نے انا جاوید شیخ خلیجی جاوید شیخ خلیجی انا البرادر النسبتی جاوید شیخ بھی اور برادر نسبتی بھی How can I? تو آپ کے خلیجی سالے لگ رہے ہیں آپ کوئی ٹرانسلیٹر نہیں لائے ساتھ نہیں نہیں لا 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 ہم کو کسی ٹرانسجینڈر میرا ہمارا مطلب ہے کہ ہم کو کسی ٹرانسلیٹر کا ضرورت نہیں ہے ہم ڈبل ورژن والا ٹرانسلیٹر خود ہی ہے عربی کا ٹرانسلیٹر بھی ہم خود ہی ہے اردو کا ٹرانسلیٹر بھی ہم خود ہی ہے معاف کیجیے گا ٹرانسلیٹر اور عربی صاحب آپ پشاور کے عربی ہیں نہیں نہیں ہم نے ٹکٹ بنوایا کراچی کا اس نے ہم کو پشاور اتارا ال جاوید شیخ صاحب ال برادر نسبتی صاحب کتنے تیل کے کنویں آپ کے ہمارا چلو یار اردو میں ہی بولتے ہیں کون اتنی محنت کرے یار میں کراچی بھی تو اترا ہوں نا ہاں میں جس شہر میں اترتا ہوں وہ زبان آ جاتی ہے مجھے سنیے آپ کہیں لالو کھیت کے شیخ تو نہیں ہیں صحیح پہچانا میری جان آپ سمجھائیے اصل میں میرے پاس جو تیل کے کنویں ہیں نا وہ پرویز الہی کی سیٹوں سے زیادہ ہیں یس اتنے تیل کے کنویں پہلے ہمارے اصل میں موت کے کنویں تھے ہاں موت کے کنویں تھے اور ہر کنویں پہ کوئی ڈیڑھ درجن خسرا ڈانس کرتا تھا تو کتنا تیل ہے آپ کے کنویں میں نہیں تیل نہیں ہے تیل ابھی ڈلوانا ہے نہیں ویسے مجھے تو یہ لگتا ہے ان تلوں میں لگتا ہے تیل نہیں ہے برادر نسبتی تم تیل دیکھو تیل کی دھار نہ دیکھو اچھا یعنی کہ آپ کی اکانومی تیل پر ڈیپینڈ کرتی ہے لا لا یا حبیبی لا کیوں ہے لڑ گئے کچھ ہم گاڑیاں بھی بناتے ہیں ہائیبریڈ گاڑیاں لگژری گاڑیاں آٹھ آٹھ ہزار سی سی گاڑیاں اور سنگل ڈور گاڑیاں سالہ صاحب یہ سنگل ڈور گاڑی کیا ہوتی ہے سنگل ڈور گاڑیاں وہ ہوتی ہیں جس کی ڈرائیونگ سیٹ پہ بیٹھ کر مالک بلند آواز میں کہتا ہے کیا اللہ کے نام پہ دے دے بابا اللہ کے نام پہ دے دے بابا اچھا اب سمجھا اور آپ یہ جانتے ہیں بٹ کہ یہ گاڑیاں دو دو سال پہلے بک ہو جاتی ہیں اور بلک میں تیار ہوتی ہیں یس تو یہ گاڑیاں تیل پہ چلتی ہیں یا بیٹری پہ چلتی ہیں ہماری گاڑی ایسی ہوتی ہے جس کو نہ تیل کی ضرورت ہے نہ بیٹری کی ضرورت ہے نہ سولر پاور کی ضرورت ہے ہماری گاڑی جو ہے خود ہی ڈرائیو کرنی پڑتی ہے ایسے ہی بڑی پریکٹس ہے